अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त मोहम्मद एहसान। यार मैं वीडियो देख रहा था तो डॉक्टर जाकिर नाइक की और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की एक वीडियो सामने आई है। वीडियो बड़ी इंटरेस्टेड है कि इतना बड़ा आलिम दीन इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है। पहले इस वीडियो को देखते हैं, फिर आप बात करते हैं कि क्या ये मामला क्या हुआ। एक जुर्म किया, ऊपर से इकरार भी सबके सामने कर दिया। और इंजीनियर यार वाहद ऐसा आदमी है जो हर एक को पकड़ लेता है, ठीक है ना। वो ये नहीं देखता कि ये मेरा उस्ताद है क्या है। जब गलती कोई बंदा करे तो उसकी हाईलाइट करता है। यही बात सब मुझे अच्छी लगती है इसकी, कि इसके आगे इसका कोई भी इसका जिससे ये मोहब्बत करता है ना, वो भी आ जाए तो ये अगर वो गलत हो तो उसे गलत कहता है। ये नहीं कि उसकी मोहब्बत में उसे अच्छा कह दिया, जैसे बरेलवी, देवबंदी, सुन्नी वगैरह कहते हैं। ये बंदा परफेक्ट है, कुरान और हदीस पे सही आता है। पहले इस वीडियो को देखते हैं। मेरे सामने ये वीडियो आई है, रात का टाइम है, मैं वीडियो देख रहा था, मेरा दिल किया क्यों इस पर रिएक्शन किया जाए। तो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देरी के। तो पहले वीडियो देखते हैं, फिर इस पे बात करेंगे। यार बड़ी अच्छा काम किया इस इंजीनियर ने। स्टार्ट करते हैं। अभी आपको मिसाल दूंगा। मैं आ रहा था, हमारा 1000 किलो था। पीआई के मैंने सीईओ से बात किया, नाम नहीं लेता हूँ, स्टेशन मैनेजर से, कंट्री मैनेजर से बात किया। डॉक्टर साहब आपके लिए कुछ भी करूंगा। मैं बोला ठीक है भाई। 6 लोग जा रहे थे। मैंने बोला भाई 500-600 किलो ज्यादा है। हाँ डरो मत, मुझे 50% डिस्काउंट दूंगा। मैं बोला भाई 50% डिस्काउंट के बदले में और 4 लोग को लेके आऊँ और सस्ता पड़ेगा ना। बोला देने गया तो फ्री दे, मतलब मत दे। ठुकरा दिया मैंने। पीआई पाकिस्तान एयरलाइन। अरे इंडियन में कोई भी गैर मुस्लिम मुझे देखेगा तो फ्री में छोड़ेगा। ये है इंडिया। गैर मुस्लिम डॉक्टर जाकिर नाइक को देखेगा, 1000 किलो 2000 किलो छोड़ देता है। ये पाकिस्तान है। गवर्नमेंट का गेस्ट हूं मैं, मेरे वीजा पे लिखा स्टेट गेस्ट। और आपका सीईओ पाकिस्तान का बोलता है 50% डिस्काउंट देगा। चार्ज कर रहे 110 रिंगेट 1 किलो का। मुझे इतना दुख हुआ कि पाकिस्तान में मैं आ रहा हूं, डॉक्टर जाकिर नाइक स्टेट गेस्ट है और वो 300 किलो छोड़ नहीं सकते। बोलते 50% डिस्काउंट देंगे। मुझे नहीं चाहिए तेरा डिस्काउंट। मैंने 4 लोग 6 लोग और लेके आया, मेरा सामान लेके आया। यार आपने ये डॉक्टर जाकिर नाइक की जो तकरीर सुनी है, ये एक आलिम दीन को, एक पढ़े लिखे को, ये ज़रा जेब नहीं देती ऐसी बातें कि मुझे डिस्काउंट दो। क्योंकि उसको भी आम आदमी की तरह रिएक्ट करना चाहिए कि मैं भी एक आम ही आदमी हूँ, ठीक है ना। ये अपने आप को कह रहा है मैं डॉक्टर जाकिर नाइक, हालांकि मैं इसका बड़ा फ़ैन हूँ। मेरे फ़ैन फॉलोइंग इसकी, मेरे बड़े दोस्त इसको सुनते हैं। ये वाहिद बंदा जो हवाले देता है, इसके बाद ही इंजीनियर है। पहले हम इसी को ही सुनते थे। मगर जो इंसान गलत है वो यार भाई गलत है। स्टार्ट करते हैं। ये गलती निकालने का ये मतलब नहीं है कि ये हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसी की इज़्ज़त हमारे दिलों में है। मगर ये है कि जहाँ इंसान गलत हो वहाँ गलती होता है। स्टार्ट करते हैं। अब देखते हैं इंजीनियर क्या कहता है। क्या आप इस पे इत्तेफाक करते हैं जो इंजीनियर कहता है? स्टार्ट करते हैं। इवेंट नंबर 1, चलें जी, सुनते हैं। वो उनकी जो स्टेटमेंट आई पीआईए के लगेज के हवाले से कि मेरा सामान का वजन इतने 100 kg बढ़ गया था तो मुझ पर इतनी ड्यूटीज चार्ज की गई। एक रावी के मुताबिक 32 लाख है, एक के मुताबिक 72 लाख है। बहरहाल चले कम की तरफ भी आए, 32 लाख बड़ी रकम है। तो कहते हैं मैंने पीआईए के हेड से बात की तो उन्होंने कहा कि ठीक है डॉक्टर साहब हम आधी रकम छोड़ देंगे। तो उन्होंने कहा भाई पूरी छोड़ो, मैं स्टेट गेस्ट हूं। ये एक आलिम दीन को जेब ही नहीं देता कि वो इस किस्म की हरकत करे, और फिर हरकत कर ही ली थी तो भाई इसे कैमरे पे बताने की क्या जरूरत थी। आपको तो चाहिए था पीआईए के उस ऑफिसर को सलूट करते कि उसने आपका भी लिहाज नहीं किया। और वो कैसे कर सकता है? उसकी नौकरी हराम होगी, वो गद्दारी करेगा अवाम के टैक्सेस के साथ, क्योंकि पीआईए तो अवाम के टैक्सेस पे चलती है ना। अगर पीआईए का मालिक कोई होता और ये प्राइवेट कंपनी होती और वो अपनी मर्जी से ड्यूटीज छोड़ देता तो उसका राइट था। डॉक्टर साहब कहते हैं मैं हूं स्टेट गेस्ट। भाई अगर आप स्टेट गेस्ट थे तो आपके लिए अलग से एक त्यारा जाता गवर्नमेंट की तरफ से, आप उसमें जो मर्जी क्रेन भी रख के ले आते, कोई मसला नहीं था। जब आप पब्लिक एक जो एयरलाइन है उसमें इस एतबार से ट्रैवल कर रहे हैं तो उसके रूल्स को तो आपने फॉलो करना होगा। और फिर इस चीज की प्ली लेना कि चूंकि मैं गेस्ट हूं तो मुझे माफ कर दिया जाए, तो इसके बाद भाई कौन सा मॉरल जवाज बच जाता है कि आप लोगों के आके कानून की हुक्मरानी कैमरे पे आके बताना शुरू कर दें, जबकि दूसरी तरफ हम फखरिया पूरी दुनिया को यह बताते हैं कि सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुमसे अगली कौमें इसलिए हलाक हो गई कि उनके अशराफिया के लिए और कवानीन होते थे, अवामुन नास के लिए और कवानीन होते थे। अल्लाह की कसम अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करती
تو میں اس کے بھی ہاتھ کٹوا دیتا. یہ ایک جنرل یونیورسل ٹروتھ ہے اسلام کا. اسپیسیفکلی تو یہاں حدود اللہ سے متعلق ہے, لیکن یہ جنرل رول ہے کہ اشرافیہ کے لیے جو قانون ہوگا وہی قانون عوام الناس کے لیے بھی ہوگا. لہٰذا ایک ریلیجس پلیٹ فارم کے کوئی زیب نہیں دیتا کہ وہ اس قسم کی کوئی ڈیمانڈ بھی کرے, بلکہ اگر کوئی ان کو آفر بھی کرے تب بھی قبول نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ وہ جو آفیسر ہے اگر وہ آدھے پیسے چھوڑ رہا ہے تو وہ نمک حرامی کر رہا ہے اپنی نوکری کے ساتھ. شکر ہے وہ معاملہ اس طرح ہوا نہیں ہے, انہوں نے پھر بندے اور لے لیے تاکہ ان کا وہ جو اس میں الاؤ ہوتا ہے ویٹ وہ پورا ہو جائے. وہ آدھا بھی انہوں نے نہیں لیا, اچھا کیا ہے, ورنہ آج میں نے ویڈیو اس پی آئی اے کے آفیسر کے خلاف ریکارڈ کرانی تھی کہ تو نے نمک حرامی کی ہے. اور ابھی بھی اس کے لیے تنبیہ ہے کہ یہ تمہارے باپ کی ایئر لائن نہیں ہے کہ تم کسی کو کہو کہ میں آدھا تمہیں چھوڑ دیتا ہوں. تمہارے پاس رائٹ ہی نہیں ہے. یہ رائٹ پرائم منسٹر کے پاس ہو سکتا ہے جن کا ریزرو فنڈ ہوتا ہے, ظاہر آئین کے تحت انہیں اجازت ملی ہوئی ہے کہ وہ اتنا ریزرو فنڈ یوز کر سکتے ہیں, اس فنڈ میں سے کچھ لوکیٹ کریں کہ میں اس کو اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر بلا رہا ہوں تو اس کا خرچہ جس طرح باہر سے لوگ آتے ہیں گورنمنٹ برداشت کرتی ہے, وہ الگ چیز. باقی کسی آفیسر کی کیا مجال ہے کہ وہ اپنی جیب سے دے رہا ہے, کیا یا تو اپنی جیب سے دے. لہٰذا اس کا آدھا چھوڑنا بھی اپنی نوکری کے ساتھ نمک حرامی تھی, شکر ہے نہیں ہوئی. اور ان کا ڈیمانڈ کرنا تو بالکل غلط تھا, اور پھر اس کا آ کے گھلا کرنا اور پھر لوگوں کو یہ بتانا کہ جی انڈیا میں تو مجھ سے کوئی پیسے چارج نہیں کرتا. بھائی انڈیا میں اگر آپ کسی پرائیویٹ ایئر لائن میں ٹریول کر رہے ہیں اور اس کا آنر کہتا ہے میں آپ سے ٹکٹ کے پیسے نہیں لوں گا تو اس کا رائٹ ہے. لیکن دوسری طرف اگر انڈین گورنمنٹ کی کوئی ایئر لائن ہے اس میں اس ایئر لائن کا سی ای او بھی یہ حق نہیں رکھتا کہ آپ کا ٹکٹ معاف کر دے, وہ نمک حرامی کرے گا اپنے ساتھ, کیونکہ وہ ٹیکسز کے پیسے سے چل رہی ہے. آپ کی ذاتی گاڑی ہے اس میں بے شک آپ سواریاں مفت بٹھائیں, لیکن پبلک ٹرانسپورٹ جو چل رہی ہے اس میں کیسے کوئی مفت کی سواری بٹھا سکتا ہے بغیر کسی اپروول کے. لہٰذا یہ میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب کی یہ غلطی تھی. یہ کوئی کفر اسلام کا مسئلہ نہیں تھا, لیکن ان کے کریکٹر کے شان شان نہیں تھا. اور اس کو موضوع بحث ہم نے اس لیے بنایا ہے کہ یہ بلنڈر ان سے ہوا اور خود انہوں نے کیمرے میں بیان کر دیا. اگر یہ بند کمرے میں ہی رہتا تو ہمیں بھی ضرورت نہیں تھی. بند کمروں کی کئی باتیں مجھے پتہ ہیں کئی علماء کے بارے میں انکلوڈنگ ڈاکٹر ذاکر نائک, لیکن میں وہ مجلس میں بیان نہیں کروں گا, فائدہ نہیں ہے, اس کا میں ثبوت نہیں دے سکوں گا. باتیں اتھینٹک ہوں گی, لیکن جو چیز پبلکلی رپورٹ ہو جائے اور وہ بندہ خود بیان کر دے اس سے پھر ہم نے ضرور کریٹیکلی دیکھنا ہے کہ بھئی یہ آپ نے ایک ایسی حرکت کی ہے کہ جو ایک دیندار بندے کو زیب نہیں دیتی. سیدھی سی بات ہے, اور یہ آپ نے خود کی ہے. اسی کے ساتھ نا ویڈیو تو ہو گئی ہے ختم. یار آپ کو کیا سمجھ آئی, آپ کا کیا ذہن کہتا ہے کیا انجینئر نے ٹھیک کیا؟ میرا تو ذہن یہی کہتا ہے کہ انجینئر نے ٹھیک کیا. وہ اس لیے کہ یار دیکھو وہ کہہ رہا ہے کہ میں ذاکر نائک ہوں, میری بڑی خدمت ہے تو مجھے تھوڑا ڈسکاؤنٹ کرو, مگر وہ کہہ رہا ہے میں نے ڈسکاؤنٹ نہیں کرنا ہے اور عام آدمی کی طرح پیش ہے. یہ واقعی اس نے اپنی ڈیوٹی کے ساتھ وفاداری کی ہے کہ میں نہیں چھوڑنے والا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ وہ بھی ملازم ہے. ڈاکٹر صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ یار ہاں میں دین کا کام کر رہا ہوں, مجھے بھی ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں رکھنی چاہیے, کیونکہ قرآن صورت یاسین میں ہے کہ ان کے پیچھے چلو جو تم سے معاوضہ نہیں مانگتے, کوئی پیسہ نہیں مانگتے اور اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے ہیں اور تمہیں سیدھے رستے پہ لے کے آتے ہیں اور تم سے کوئی 1 روپیہ بھی نہیں مانگتے, ٹھیک ہے نا. تو یہ قرآن فرماتا ہے جو نبی علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے اللہ کی طرف سے. ہمیں بھی اس طرح کے کام نہیں کرنا چاہیے. بہت سے ایسے نعت خواہ ہیں جو لاکھوں روپیہ لیتے ہیں پھر نعت پڑھتے ہیں, تو ان کو کیا ثواب ملا؟ انہوں نے دنیا میں ہی لے لیا جو لینا ہے, دنیا میں لے لیا جو انہوں نے لینا تھا, ٹھیک ہے نا. لاکھوں روپے پہ تو وہ بس آ ہی رہے ہیں, تو وہ نبی کی تعریف کے لیے نہیں آ رہے, وہ اپنے پیسوں کے لیے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو قرآن کہتا ہے کہ ان کے پیچھے چلو جو تم سے 1 روپیہ بھی نہیں لیتے اور تمہیں دین کی باتیں بتاتے ہیں. مجھے بتائیں نبی کی تعریف کے لیے کیا پیسے لینا ضروری ہے؟ نبی کی تعریف کے لیے اتنے پیسے اتنی رقمیں لینے ضروری ہیں؟ تو ہمیں بھی چاہیے کہ یار جب ہم دین کے ساتھ چلیں تو ہم کسی سے کوئی معاوضہ نہیں لیں. اور کئی چیزیں جن پہ ہم معاوضہ لیتے ہیں, کوئی کاروباری نظام ہے, کسی سے کوئی چیز لینی ہے اس میں سے معاوضہ اپنا رکھیں, مگر یہ نہیں ہے کہ دین کے معاملے میں آپ بچو. قرآن کے الفاظ ہیں کہ جو دین کے معاملے میں کوئی پیسہ لیتا ہے یا کوئی چیز لیتا ہے تو وہ گھاٹے میں ہے, اس نے بڑا گھاٹے کا سودا کیا ہے. اور مت بیچو میری آیتوں کو تھوڑے سے عوض کے لیے, تھوڑی سی رقم پہ میری آیتوں کو مت بیچو, یہ قرآن فرماتا ہے. تو بھائی اسی کے ساتھ ویڈیو ہوئی ہے ختم. کمنٹ سیشن میں لازمی بتانا ہے کہ کون رائٹ ہے اور کون رونگ ہے, ٹھیک ہے نا, دلیل کے ساتھ بتانا, ٹھیک ہے بھائی. تو اسی کے ساتھ ویڈیو ہوئی ختم. تو یہ رات کا ٹائم تھا تو میں نے اس لیے ویڈیو بنائی, مجھے بڑی نائس لگی.
बड़ा अच्छा जवाब लगा। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, अल्लाह हाफिज़।